في المملكة العربية السعودية تم تسجيل عدد 1197 حالة جديدة مؤكدة بالفيروس. هذه الحالات توزعت في مدن المملكة العربية السعودية الظاهرة أمامكم على الخارطة، وسيتم توزيعها بإذن الله في مجموعة من التقارير التي سوف تنشر بعد هذا المؤتمر، وكذلك ستنعكس على الموقع الرسمي للتحديثات المخصصة لكوفيد 19 في المملكة العربية السعودية. السلام علیکم دوستو، میں ہوں افسر اور آپ دیکھ رہے ہیں سعودی عرب کی کرونا وائرس رپورٹ۔ منسٹری آف ہیلتھ کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالی نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں کرونا وائرس کے 1197 نئے مریض سامنے آئے ہیں، جبکہ 9 لوگوں کی وفات ہو چکی ہے۔ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 136 ہو چکی ہے اور کل مریض 16,299 ہو گئے ہیں، جن میں 13,948 ایکٹیو کیس ہیں، 115 لوگوں کی طبیعت ناساز بتائی جا رہی ہے اور 2,515 لوگ اس بیماری سے صحت یاب ہو چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے میں جو لوگ انفیکٹ ہوئے ہیں وہ ہیں مکہ سے 364، جدہ سے 271، ریاض سے 170، مدینہ سے 120، خوبر سے 42، دمام سے 43، حفوف سے 34، طائف سے 27، جبیل سے 26، بیش سے 20، بریدہ سے 17، یمبو سے 13، المزنب سے 12، بہا سے 6، ساجر سے 6، ارعر سے 5، المزہمیہ سے 5، ابھا سے 2، المقوہ سے 2، تبوک سے 2، خمیس مشید، انیجا، بنی ملک، تربا، الکنفزہ، الخرج، الزلفی، یہاں سے ایک ایک ہیں۔ تو یہ تھی پچھلے 24 گھنٹے کی کرونا وائرس رپورٹ۔ اگر آپ نئے ہیں میرے چینل پر تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، بہت بہت شکریہ۔